आज AJK में आज़ाद जम्मू कश्मीर में सेकंड फेज़ का इलेक्शन जो मुजफ्फराबाद डिवीज़न में मुजफ्फराबाद में 7 सीटों पे और नीलम में 2 सीटों पे हो रहा है, तो उसमें बड़ी तफसील के साथ, क्योंकि हमारा सेल हमारी पार्टी सारी AJK में भी और इस्लामाबाद में भी हम बैठे हैं और सुबह से हमने तकरीबन 15 के करीब कंप्लेंट्स दाखिल की हैं। कंप्लेंट्स तो बहुत ज़्यादा आई हैं, लेकिन जो हमारे पास जिसके वाज़ह सबूत आए वो हमने कंप्लेंट्स दर्ज की। और अभी बहुत सारी कंप्लेंट्स ऐसी हैं जो हम अपने तौर पे हमारा सेल जो है उसके ऊपर वेरिफिकेशन कर रहा है, और सारी, क्योंकि हम मीडिया के सामने ऐसी चीज़ें लाना चाहते थे जिसको, और ये इलेक्शन कमीशन में भी हमने फ़ाइल कर दी हैं। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन में सबसे बड़ी ज़्यादती तो ये है कि पोलिंग स्टाफ या पोलिंग जो होता है मटीरियल, वो एक दिन पहले पहुंचना होता है, लेकिन बदकिस्मती से साथ LA-27 जो पीपल्स पार्टी का मुजफ्फराबाद का बड़ा मजबूत हल्का है, उसकी 3 यूनियन काउंसिल्स में आज 12 बजे तक ना पोलिंग स्टाफ पहुंचा ना पोलिंग मटेरियल पहुंचा। और जब हमने राब्ता किया तो उन्होंने कहा जी कोशिश कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन कोशिश कर रही है, इंतज़ामिया कोशिश कर रही है, तो अब जी हम इसको जाके मुलतवी कर रहे हैं। कभी कहते हैं हम टाइम बढ़ा देते हैं, कभी कहते हैं मुलतवी कर देते हैं। और LA-28 जो हमारा पार्टी का, ये वो हल्के हैं जो पार्टी के बड़े मजबूत हल्के हैं। LA-28 वहाँ इलेक्शन ही मुलतवी कर दिया गया, स्टाफ नहीं पहुँचा जी, मौसम की ख़राबी जी, लॉ एंड ऑर्डर की ख़राबी जी, मुख्तलिफ हीले बहाने। और हमारा स्टाफ जो पोलिंग एजेंट है वो पहुंच सकते हैं, तो सरकार का स्टाफ क्यों नहीं पहुंच सकता। तो ये इसी तरह पंजाब में पाकपतन में यहाँ पोलिंग हमारा जो एजेंट्स हैं उनको निकाला गया। अब जो फर्स्ट फेज़ था पीपल्स पार्टी ने उस पर भी अपना भरपूर एहतजाज किया, और हम चाहते थे कि हम इस इनके इलेक्शन को हम किसी तरीके से हलाल साबित करा सकें, लेकिन शायद इनका अपना इरादा नहीं है। ये शायद ये चाहते हैं कि आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन को पूरी दुनिया मुतनाज़ा समझे या जानबूझकर मुतनाज़ा करना चाहते हैं। ये शायद एक पार्टी को इक़्तिदार देने के लिए ज़बरदस्ती दौंस दादली से काम लेना चाहते हैं। वोट के ज़रिए तो किसी को आप इक़्तिदार दे लें, कोई हर्ज नहीं, उनका हक है, राइट है। जमहूरियत पे हम यकीन रखने वाले लोग हैं, इस निज़ाम पे हम यकीन रखने वाले लोग हैं, लेकिन अगर आप दौंस दादली के साथ करेंगे तो वो यकीनन काबिल कबूल चीज़ें नहीं हैं। फर्स्ट फेज़ के बाद हमारे नून लीग से मुज़ाकरात हुए, हमने उनको 4 हल्कों में दादली के सबूत भी दिए। 90% कास्टिंग, 80%, 97% कास्टिंग। हमने कहा आप एक बेंच मार्क मुकर्रर कर लें कि अगर हमारे कई पोलिंग स्टेशन हैं जिन पे हमारे कास्टिंग आप ज़्यादा समझते हैं, वहाँ भी रीपोल करवा लें। लेकिन वो भी, क्योंकि हमने इलेक्शन कमीशन में तो फाइल कर दिया, लेकिन PMLN की तरफ से कोई मुस्बत जवाब नहीं आया। और शायद थोड़ा सा इक़्तिदार का नशा ज़्यादा होता है, लेकिन उतर जल्दी जाता है। इस वक्त जो सूरत हाल है, मैं समझता हूँ कि मुजफ्फराबाद में एक बहुत अच्छी कंपेन हुई। बिलावल साहब का जितना अच्छे जलसे हुए, हमारे कैंडिडेट्स की जितनी अच्छी कंपेन हुई, और लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल भी बिल्कुल ठीक थी। कल तक तो बिल्कुल ठीक थी, क्योंकि अब उनको पता था कि यहाँ से लोग जीत रहे हैं और पीपल्स पार्टी के लोगों को हराना मुश्किल है। तो इस वजह से अब सिर्फ बैलेट बॉक्स का ना पहुँचना, अमले का ना पहुँचना, सरकारी मशीनरी का तो इस्तेमाल जिस हद तक वो कई दिनों से कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद अवाम ने रिजेक्ट किया, और अवाम ने हर सूरत जलसे के बाद ये फैसला हो गया कि पीपल्स पार्टी ये सीटें लेगी। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर का जो रोल है, हम वाज़िया तौर पे तो ये नहीं कहते कि उनका क्या रोल है, लेकिन लोगों को जो नज़र आ रहा है हमारी कंप्लेंट्स के बाद, इस इलेक्शन को फ्री एंड फेयर मानना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और जो लोग
بائیکاٹ کر رہے ہیں یا جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ڈھونگ ہے، پیپلز پارٹی اس کی پہلے دن سے مخالفت کرتی آ رہی ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہاں کے الیکشن کمیشن کو کہ وہ ثابت کریں کہ یہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہے. لیکن اگر آپ اس طرح ہی آپ نے کروانا ہے الیکشن جس طرح آپ نے کیا ہے تو پھر پیپلز پارٹی بھی نہیں کہہ سکے گی کہ یہ فری اینڈ فیئر ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ LA-27 اور LA-28 میں جو آپ کا رویہ ہے یا باقی جو حلقوں میں جو آپ نے کیا ہے، جو ہماری کمپلینٹس ہم میڈیا کو بھی دیں گے اور ہم فائل بھی کر چکے ہیں، ان ساری صورتحال میں کسی صورت بھی ہم یہ الیکشن آپ کو فری اینڈ فیئر نہیں مانیں گے. آپ جو ہمارا نیلم ویلی میں مضبوط حلقے ہیں وہاں آپ کا سٹاف نہ پہنچانا، اور پھر آپ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پورے آزاد کشمیر میں لوگ سوائے پاکستان پیپلز پارٹی کے کوئی بھی آپ کو کوئی پولیٹیکل جماعت الیکشن ماننے کے لیے الیکشن کے حق میں نہیں. پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ کر رہی تھی کیونکہ پیپلز پارٹی کا ہر حلقے میں ایک مضبوط امیدوار ہے. ہم نے باقاعدہ الیکشن لڑا. آپ جب وہاں پہ امن و امان خراب ہوا تو کوئی جب ڈمی پرائم منسٹر آپ کا وہاں پہ بنا جس نے سسٹم خراب کیا، اس کے بعد کوئی سیاسی جماعت کشمیر میں داخل نہیں ہو سکتی تھی. تو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بھی آئی اور پہلی دفعہ بلاول بھٹو صاحب نے جب کشمیر میں اپنا انٹری ڈالی تو وہاں ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع ہوئی. پوری دنیا نے دیکھا، اور میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی نہ کوئی ریاست کو سپورٹ ہو سکتی ہے، نہ آزاد کشمیر کے کاز کو کوئی سپورٹ ہو سکتی ہے، اور نہ وہاں جمہوریت کو اس سے بہتر کوئی سپورٹ ہو سکتی ہے. لیکن اس کے بدلے آپ نے پیپلز پارٹی کے ساتھ جو سلوک روا رکھا ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ بڑا انفیئر ہے. اور میرپور کے الیکشن ہوں اس پہ بھی ہمارے ساتھ جو زیادتی ہوئی، لیکن مظفر آباد میں آج ابھی دوپہر کا وقت ہے، ابھی تو آدھا ٹائم رہتا ہے، لیکن آپ دوپہر تک آپ کا سٹاف نہ پہنچنا، آپ کے بیلٹ باکس نہ پہنچنے، آپ کے پولنگ امن و امان وہاں نہ آئیڈیل ہونا، یہ کس چیز کا ثبوت ہے؟ یہ ثبوت یہ ہے کہ پھر آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا موقف آپ کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی ووٹ کے ذریعے تبدیلی آنی چاہیے، کسی اور ذریعے سے نہیں آنی چاہیے. تو میرے خیال میں آپ ہوش کے ناخن لیں. ابھی بھی میں الیکشن کمیشن آف آزاد کشمیر کو یہ بار بار ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن آپ صحیح یقینی بنائیں، عوام تسلیم کریں، ورنہ کل کو ہم اس الیکشن کو کسی صورت بھی ریٹیفائی نہیں کر سکیں گے. ہم اس کو دھاندلی زدہ ہی کہیں گے، پھر ہم اس کو کسی صورت بھی نہیں کہیں گے کہ یہ آپ ٹھیک کروا رہے ہیں. تو میری تمام سٹیک ہولڈر سے یہ گزارش ہے کہ آزاد کشمیر ایک انٹرنیشنل ایشو ہے، ایک انٹرنیشنل لوگوں کی نظریں ہیں وہاں پہ اس الیکشن پہ. تو آپ جو بھی مضبوط حلقے ہیں پیپلز پارٹی کے، کیا صرف وہاں ہی موسم خراب ہونا ہے؟ کیا جہاں پیپلز پارٹی کے مضبوط حلقے ہیں وہاں ہی پولنگ سٹاف کے لیے مشکلات ہیں لے جانی؟ جو پیپلز پارٹی کے مضبوط حلقے ہیں وہاں ایک دن پہلے پولنگ جاتا ہے، ایک دن پہلے سٹاف جاتا ہے، ایک دن پہلے مٹیریل جاتا ہے. تو میرے خیال میں یہ بہت بڑی ایک زیادتی ہے. آپ اس الیکشن پروسیس کو پلیز فری اینڈ فیئر ثابت کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. جی ندیم افضل چند صاحب، یہ بتائیے گا کہ پچھلے الیکشن میں جو پچھلا مرحلہ تھا وہاں پہ بھی آپ کے تحفظات موجود تھے، اور ہم نے متعدد بار پوچھا تھا کہ الیکشن کمیشن کا اس میں جو کردار ہے اس سے ہمیں یہ نہیں لگ رہا کہ دوسرا اور تیسرا جو مرحلہ ہے وہ آزاد ہو. تو پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ کیونکہ بظاہر تو یہی نظر آ رہا ہے کہ الیکشن میں جو جس طرح کی دھاندلی کی گئی، نون لیگ کے ساتھ آپ کے مذاکرات بھی ہوئے، وہاں پہ بھی آپ نے بتایا کہ سنجیدہ نظر نہیں آ رہے. تو پیپلز پارٹی کے پاس کون کون سے آپشنز ہیں کہ آپ جن پہ عمل کر کے اپنا حق حاصل کریں گے؟ دیکھیں جی، پیپلز پارٹی کے پاس فرسٹ فیز کے بعد پارٹی کے اندر بڑی ڈیٹیل ڈسکشن ہوئی کہ سیکنڈ فیز کا بائیکاٹ کیا جائے اور تھرڈ فیز کا اور سیکنڈ فیز کا ہر صورت بائیکاٹ کیا جائے. یہ بڑی سٹرونگ ایک رائے تھی پارٹی کے اندر، لیکن پارٹی لیڈرشپ نے کہا کہ نہیں، ہم کسی صورت بھی بائیکاٹ کو نہیں کریں گے، ہم اس الیکشن کو متنازع نہیں بنانا چاہتے. بڑی سٹرگل کی ہے پیپلز پارٹی نے، اور کشمیر کے ساتھ
کشمیر کا جو کاز ہے پیپلز پارٹی کی تو بنیاد ہی پارٹی کی یہ ہے نا. تو ہم کسی صورت بھی نہیں چاہتے کہ بائیکاٹ کسی اور دوسری جماعتوں کی طرح پیپلز پارٹی بھی بائیکاٹ کرتی. حالانکہ بہت زیادہ اسٹرانگ اوپینین تھی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب شاید تھرڈ فیز یا اس فیز میں اب مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم کسی ایسے اقدام کی طرف جائیں جس میں پھر ان قوتوں کو فائدہ ہو جو بائیکاٹ کی طرف یا سارے پروسیس کو ایک گدلہ ثابت کرنا چاہتے تھے. اور شاید میرے خیال میں جو الیکشن کمیشن کا جو رول ہے اس وقت وہاں پہ جو نظر آ رہا ہے تو کسی صورت بھی اب ہمارے پاس آپشن کھلے ہیں ہم، لیکن ہم ابھی بھی ان کو وارن کر رہے ہیں کہ آپ مہربانی کریں اس الیکشن کو فری اینڈ فیئر کریں. صاحب یہ بتائیے کہ پیپلز پارٹی کے پاس ایسا کون سا آپشن موجود ہے جس کے تحت وہ حکومت میں دباؤ میں لا کر اپنے مطالبات جو ہے وہ منظور کرانے میں کامیاب ہو؟ دیکھیں پیپلز پارٹی کے پاس پیپلز پارٹی صرف وہاں سیٹیں جیتنے کے لیے الیکشن نہیں لڑ رہی. دیکھیں نا وہاں کی جو صورتحال ہے، چیئرمین بلاول نے جو ٹروتھ کمیشن کا دیا ہے ایک راستہ دیا ہے نا. ہم تو چاہتے ہیں کہ کشمیر اتنا پرامن ہو، ہم چاہتے ہیں کہ کشمیر کو دنیا کہے کہ آزاد کشمیر ہے، مقبوضہ کشمیر نہیں ہے. تو ہم نے جو وہاں کی اسمبلی نے ٹروتھ کمیشن پاس کیا، جو بلاول صاحب نے ایک ویژن اپنا دیا، سب سے بڑی اچیومنٹ تو وہاں کی ہے کہ وہاں کی اسمبلی نے اس کو پاس کیا. اور دوسری یہ ہے کہ ہم اب بھی انتظار فیڈرل گورنمنٹ کا اور اسٹیک ہولڈر کا، اور جو اب جیک نے بھی اس کا جواب دے دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپشنز ہمارے پاس بہت زیادہ ہیں، لیکن ہم کوئی ایسا ایکسٹریم پہ جا کے کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہتے جس سے میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے اندر جو قوتیں اس پہ ایک کریٹ کرنا چاہتی تھی جو میس، ہم اس کی طرف نہیں جانا چاہتے. لیکن میرے خیال میں آپ کسی صورت بھی جو ہے نا اس الیکشن کو ادارہ کریں. دیکھیں ہمارا پارٹی کے سینئر رہنما لطیف اکبر صاحب، ابھی مجھے اطلاع ہے کہ ان پہ بھی حملہ ہوا ہے. اب یقین کریں میں ان کے حلقے میں خود گیا ہوں، ووٹر ایک ہی مطالبہ کرتے تھے کہ ووٹ سارے لطیف اکبر صاحب. لطیف اکبر صاحب کو آزاد کشمیر کا بھٹو کہا جاتا ہے، پیپلز پارٹی کے سب سے درینہ ساتھی اور انتہائی شریف آدمی، ساری پاکستان جانتا ہے ان کو، سینئر ترین ممبر ہے. یقین کریں ان کے جب حلقوں میں ہم گئے، آج ابھی یہ میں آپ کی پریس کانفرنس کے دوران ہی ابھی وہاں سے اطلاع آئی ہے، تو لوگ کہتے تھے ووٹ تو ہم دیں گے لیکن کیا ہم ووٹ دے کر کیا ہم زندہ واپس بھی جا سکیں گے؟ کہ ان کا مقابلہ ایسے وہاں بندوق والوں سے ہے، وہ جو ایک تکڑا وہاں جتھے بنائے گئے ہیں ان جتھوں سے مقابلہ ہے. سیاست سے سیاست کا مقابلہ کیا جاتا ہے، شرافت کا جتھوں سے مقابلہ پھر ووٹ کے ذریعے نہیں ہوتا. تو چیئرمین بلاول کی سپیچز آپ دیکھیں، ہم یہی کہا تھا کہ ہم ووٹ کے ذریعے تبدیلی چاہتے ہیں، بلٹ کے ذریعے نہیں چاہتے. تو ابھی ایک ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے آپ کے سے گفتگو کے دوران ہی یہ مجھے اطلاع آئی ہے کہ وہاں پہ لطیف اکبر صاحب، اور یقین جانے ہم نے کہا بے شک آپ رینجرز لگائیں، فوج لگائیں، جو بھی لگائیں، ہماری کینڈیڈیٹس نے کہا ہمیں تحفظ تو دیں. اور تحفظ یہ نہیں ہے کہ کسی کوئی اور ایسے چیزوں سے ہے کہ جو الیکشن سیبوٹاج کرنا چاہتے ہیں. تحفظ ان سے جو دھاندلی زدہ الیکشن چھیننا چاہتے ہیں، ان قوتوں سے ہمیں تحفظ چاہیے جو الیکشن اپنی مرضی سے اپنے کینڈیڈیٹس کو جتوانا چاہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی الٹرا فارم 47 والا الیکشن مجھے بنتا نظر آ رہا ہے، اور یہ ایسا نہ ہو کہ یہ 47 کا بھی باپ نکلے یہ الیکشن. تو ہم پھر اس کو آلریڈی آپ کے وزراء جو کہہ چکے ہیں، آپ اپنے کشمیر کے الیکشن کے ذریعے کیا اس پہ ٹھپے لگانا چاہتے ہیں کہ جو کیبنٹ کے وزیر کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کو اس صورتحال میں اس الیکشن کو مزید بہتر ثابت کرنا چاہیے. 12 مہاجرین کے حلقے ہیں جن پہ الیکشن ہو رہا ہے، آپ نے ایک پاک پتن کے حلقے کی بات کی ہے، تو باقی حلقوں میں آپ دیکھیں ہمیں ابھی جہان آباد سرگودا سے خبر آئی ہے، وہاں پہ انہوں نے نون لیگ کے ایم این اے، سابق ایم این اے جو ہیں وہ پہنچے ہیں، انہوں نے جا کے سٹاف کو کہا ہے مجھے بیلٹ پیپر دیں. ہمارے پاس بہت ساری ویڈیوز، بہت سارے ثبوت ہیں. ہم ابھی جب تک ہمیں کمپلیٹ ویریفیکیشن نہیں ہوگی، ہم الیکشن کمیشن کو وہ کمپلینٹ جو فائل کریں گے ہم وہ میڈیا کے سامنے لائیں. ہم صرف واویلا یا شور نہیں ڈالنا چاہتے. ہم منڈی باؤلدین میں ہمارا لوگ پولیٹیکل ورکرز گئے ہیں جب پولنگز پہ، تو ادھر کئی بدماشوں نے بدماشی کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن ہم نے ان کو خود بھی روکا. پارٹی کے لوگ ڈٹ کے لڑ رہے ہیں، ہر پولنگ پہ لڑ رہے ہیں.
सियालकोट में इस वक्त सबसे बड़ा इलेक्शन सियालकोट और जंग में हो रहा है। सियालकोट में भी कोशिश की जा रही है वोटर्स को तंग करने की, लेकिन वहाँ भी हमारे लोग बैठे हुए हैं और हमें जो डर है जो स्टाफ के कि कहीं जो गुल्लू भट्ट मॉडल है इनका, कि उस मॉडल पे कहीं आफ्टरनून जाके जिस तरह पिछले दफ़ा टाइम बढ़ा दिया और अनाउंस भी नहीं किया, हमारे कैंडिडेट्स को नहीं पता कि 1 घंटा टाइम बढ़ गया है, लेकिन दूसरी जमात के कैंडिडेट को जो आपकी प्यारी और लाडली इस वक्त कोलैब सिस्टम की जो लाडली है उनकी कैबिनेट के बकौल अब तो फॉर्म 47 से बात ऊपर निकल गई ना, अब तो नया मॉडल आ गया कोलैप्स मॉडल की गवर्नमेंट। तो इस कोलैप्स मॉडल की जो लाडली जमात है उसका इंशाल्लाह ताला हम मुकाबला करेंगे। पीपल्स पार्टी किसी सूरत भी भागने वाली जमात नहीं है, हम डट के लड़ेंगे और डेमोक्रेसी को कि हमने तहफ़्फ़ुज़ देना है। हमारे लीडरों ने इसके लिए जाने कुर्बानियाँ दी हैं और ये मुकाबला करके फील्ड के अंदर ही हम इनसे इंशाल्लाह लड़ेंगे। चंद साहब, हुकूमत के साथ आपके जो मुज़ाकरात भी हुए मुज़फ़्फ़राबाद में, उस पर रोशनी डालें, क्या कुछ उसमें से निकला, हुकूमत का रवैया क्या था? देखिए जी, हमारा बड़ा 3 पॉइंट का एजेंडा था जो मुज़ाकरात उनसे हुए। पहले नंबर पे मीरपुर में धांधली, हमने कहा जी अगर आपको कोई इतराज़ है तो आप बता दें, अगर उन्होंने कहा जी हमें कोई इतराज़ नहीं। हमने 4 हलकों में धांधली के सबूत दिए, उन्होंने भी हमें कहा जी इन 4 हलकों में हमें भी कुछ इतराज़ है। हमने कहा जिन पोलिंग्स के ऊपर आपको इतराज़ है हम रीपोल कराने के लिए तैयार हैं और जो एक बेंच मार्क मुकर्रर कर लें कि जेन्युइन पोलिंग जो हुआ है वो तो 30% से भी नीचे हुआ है, लेकिन आपके जहां आप जीते हैं वहाँ 80%, 90%, 75%, इतनी कास्टिंग तो कि अर्बन शहरों में मतलब है इस्लामाबाद लाहौर में भी नहीं हो सकती जितनी कश्मीर के दूर दराज इलाकों में आपने की है। तीसरा था ट्रुथ कमीशन के ऊपर, हमने उनको अपनी करारदाद जो पास की उसके ऊपर कहा कि आपकी फेडरल में गवर्नमेंट है, आप एक पार्टी हैं, तो आप इसके ऊपर भी कोई जवाब दें। तो शायद वो उसके ऊपर भी जवाब देने से उस वक्त तक हमारी कोशिश थी कि ये जवाब। और चौथा हमारा था जो फेज़ है पूंछ के सेक्टर के अंदर, हम कहते थे 3 हल्के हैं जहाँ इलेक्शन अब हो सकते हैं, उन इलेक्शन को भी आप जल्दी करवा लें और ताकि एक ऐसी गवर्नमेंट बने जिसको अवाम तस्लीम करें। ऐसा ना हो कि आप फेजेस के अंदर इलेक्शन करवाना भी ये सिक्योरिटी का नाम पे था, लेकिन अब वक्त ने साबित किया कि ये भी एक ड्रामा था और हमने तो उस पर भी कुर्बानी दी। हम मान गए कि फेजेस के अंदर आप इलेक्शन, लेकिन हमें कहा गया कि सिक्योरिटी हमारे पास इतनी फोर्सेस को हम डिप्लॉय करना है तो एक डिवीजन में हम एक टाइम पे एक जगह कर सकते हैं, तो आप ये फेजेस के अंदर। लेकिन ये भी मैं समझता हूँ कि उनका एक फ़ेज़ आप लें, वहाँ धांधली करके जीतें, अगले फ़ेज़ को इम्प्रेस कर लें, फिर अगले में करें, फिर तीसरे में कर लें, ये उनका एक ड्रामा था। लेकिन मैं समझता हूँ इंशाल्लाह अल्टीमेटली ये कोलैब सिस्टम वाला उनका ड्रामा नहीं चलेगा। नदीम सर, ये बताएं कि इस वक्त एक आम तासुर हकीकत भी ये है कि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी का वज़ीर-ए-आज़म है, आपकी हुकूमत है और आप कह रहे हैं कि इंतज़ामिया और इलेक्शन कमीशन आपकी बात नहीं मान रहा, तो फिर ये सारा सिस्टम कौन चला रहा है? देखें जी, जहाँ तक जब इलेक्शन अनाउंस हो जाता है उस वक्त वज़ीर आज़म की या वज़ीर आला की इलेक्शन कमीशन के पास इख्तियारात चले जाते हैं और इंतज़ामिया जो है वो ज़्यादा इलेक्शन कमीशन की सुनती है। कौन चला रहा है या कौन नहीं चला रहा है ये सती साहब आप मेरे से बेहतर जानते हैं, ये कोलैब सिस्टम वालों से पूछ लें। हुकूमत वफाक में तो उनकी है ना, बड़े सूबे में भी उनकी है, ये आप उनकी कैबिनेट के अंदर से ही पूछें कौन चला रहे हैं, वो तो खुद ही सिस्टम एक दूसरे पे कोलैब सिस्टम वालों से पूछें। जी थैंक यू वेरी मच जी। जी लास्ट सर चंद साहब, पहला मरहला हो गया और आप लोगों ने रिजर्वेशन रखी इलेक्शन कमीशन के सामने, वो रिजेक्ट हो गई, वो नतायज आ गए। उसके बाद मुस्लिम लीग नून और पाक पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमाओं की मीटिंग की बातें आई हैं कि मीटिंग हुई है और चीज़ें तय हुई हैं, तो उसके बाद भी ये चीज़ फिलहाल क्यों बनी है? देखिए जी, हमारी मीटिंग हुई, हम चाहते थे, हमने इलेक्शन कमीशन में जो पटिशन्स की वही हमने उनके साथ नून लीग के साथ उनको सबूत दिए 4 हलकों में, इसलिए दिए कि ताकि ये चीज़ दोहराई ना जा सके मुजफ्फराबाद में, ये चीज़ मुजफ्फराबाद में इंश्योर हो कि जो गलतियाँ मीरपुर में हुई हैं वो मुजफ्फराबाद डिवीजन में ना हो या 3rd फेज़ में वो ना हो। लेकिन हम 2nd फेज़ में उनका जो जवाब था हम उससे बिल्कुल मुतमिन नहीं हैं और अभी 12 बजे तक जो इलेक्शन कमीशन का रोल है, मैं जो हम बता चुके हैं कि कई जगह पे स्टाफ नहीं पहुंचा, कई जगह पे बैलेट पेपर पे, एक हल्के में बैलेट पेपर पे नाम ही गलत है और ये कैसे हो सकता है? ये इस तरह लगता है ना कि वो बाय डिज़ाइन कर रहे हैं और हम तो बार बार कह रहे हैं कि हम इस सारी हरकतों के बावजूद इस इलेक्शन को
عوام کے سامنے اس کو ایک حیثیت دینا چاہتے ہیں اور ابھی تک بھی ہیں، اور شاید آگے جا کے ہم نہ دے سکیں، جو ہم اس کو کبھی بھی نہ کہہ سکیں یہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہے۔ اب اس حد تک پیپلز پارٹی ایک جماعت نے آلریڈی بائیکاٹ کیا ہوا ہے، وہاں لوگوں نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے۔ ایک پیپلز پارٹی قومی جماعت ہے جو اس لاڈلی جماعت کے علاوہ جو الیکشن لڑ رہی ہے۔ اگر پیپلز پارٹی بھی بائیکاٹ کر دیتی تو آپ کا کہاں سسٹم تو آلریڈی آپ کی کیبنٹ کہہ چکی ہے کولیپس، پھر الیکشن کا کشمیر کا سسٹم بھی کولیپس ہو جاتا۔ تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے اس کولیپس اور 47 کو ہم کب تک کندھا دے سکیں گے؟ شکریہ۔